بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، آج منگل 15 مارچ۔ آنے والے مزید 8 سے 10 روز تک ملک بھر کا موسم کیسا رہے گا؟ مارچ کے مہینے میں شدید گرمی کا سلسلہ کب تک چلتا رہے گا؟ کب سے ملک میں گرج چمک آندھیوں کے ساتھ بارشوں شروع ہونے کی توقع؟ تازہ ترین موسمی صورتحال کے ساتھ حاضر ہوا ہوں۔ موسم کی ہر اپڈیٹ سے باخبر رہنے کے لیے برائے مہربانی چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک ضرور کریں، بہت شکریہ۔ محکمہ موسمیات کی تازہ ترین رپورٹ کے مطابق آج منگل 15 مارچ آنے والے مزید 8 سے 10 روز تک ملک کے زیادہ تر علاقوں میں مطلع صاف، موسم خشک و دستور شدید گرم رہے گا۔ مارچ کے مہینے میں شدید گرمی یقیناً فصلوں کے لیے نقصان دہ ثابت ہو سکتی ہے، کیونکہ مختلف علاقوں کے درجہ حرارت 40 سے 45 ڈگری سینٹی گریڈ پہنچنے کا امکان ہے۔ اس دوران ملک کے وسطی اور جنوبی علاقوں میں تیز ہوائیں جھکڑ چلنے کی توقع ہے۔ بارشوں کے حوالے سے بات کی جائے تو 18، 19 اور 20 مارچ کو غربی ہواؤں کے طاقتور سلسلے کے باعث ملک کے شمالی پہاڑی علاقوں، کشمیر، گلگت بلتستان سمیت فلاحی خیبر پختونخوا کے علاقوں میں گرج چمک، تیز ہواؤں اور آندھیوں کے ساتھ موسلادھار بارش کا امکان ہے۔ بعض علاقوں میں ژالہ باری بھی ہو سکتی ہے۔ اسی دوران مری، راولپنڈی، اسلام آباد، ایٹا پوٹھوار، ایبٹ آباد، پوہاڑ، پارا چنار اور ان کے ملحقہ علاقوں میں بھی گرج چمک، تیز ہواؤں اور آندھی کے ساتھ بارش اور ژالہ باری کے امکانات موجود۔ ناظرین، بارشوں کا یہ سلسلہ صرف اور صرف ملک کے شمالی علاقوں تک ہی محدود رہے گا۔ صوبہ پنجاب، سندھ، بلوچستان، خیبر پختونخوا سمیت ملک کے زیادہ تر وسطی اور جنوبی علاقوں میں مارچ کے آخر یا پھر اپریل میں بھی گرج چمک اور تیز ہواؤں کے ساتھ موسلادھار بارشوں کے امکان ہیں۔